अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। वो लोग जरा मेरे सामने आ जाएं जो शहबाज शरीफ साहब की मिठाई जल्दबाजी में खा बैठे हैं। वो लोग भी मेरे सामने आए जरा जो कहते थे कि शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बन जाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खेल खत्म हो गया। वो लोग तो जरा मेरे करीब होके बैठे हैं जो आज परेशान हैं, जो समझ रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब धांधली से सीटें हथिया के वजीर आजम बन बैठा है। तो दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं हुआ। पूरी गेम पलट चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शहबाज शरीफ साहब की बिसात उलट दी है। शहबाज शरीफ साहब कुर्सी पर बैठने से पहले ही कुर्सी के लिए नाअहल करार दे दिए गए हैं। दोस्तों, मंजरनामा तब्दील हो चुका है। शहबाज शरीफ साहब जिस कुर्सी पर बैठना चाह रहे थे, वो कुर्सी आज उनके गले में तोक बनकर लटक गई है। दोस्तों, खबर बड़ी हैरान कुन है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज है, वो आपके सामने शेयर करना चाहता हूं। वो ये कि आपका ये जो नाम निहाद आजाद मीडिया है, जो हर वक्त आजादी का रोता रहता है, ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है और प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है और एक खास प्रोपेगेंडा कर रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ और इस हुकूमत बनने वाली के हक में। वो ये कि ये आपका जहन बना रहे हैं, आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब शहर इक़्तिदार में, इक़्तिदार के ऐवानों में, ताकतवर हलकों में ये फैसला हो गया है कि शहबाज शरीफ को वजीर आज़म बनाना है और चलाना है। ये आपका जहन बना रहे हैं ताकि आप घरों में चुप करके बैठ जाएं, जो असम्बलियों में हैं वो असम्बलियों में चुप करके बैठ जाएं और कबूल कर लें। लेकिन हकीकत ये नहीं है। ये सिर्फ आपको रास्ते से हटाना चाह रहे हैं। दूसरी जानिब से ये वारदातें डाले जा रहे हैं मुसलसल, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहां पर इस छोटे से चैनल पर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और इसी तरह से मैं करता रहूंगा। आपका साथ मुझे चाहिए। यह आपका अपना चैनल है, आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिए। इंशाअल्लाह हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बन जाएं, कुर्सी पर बैठ जाएं, ये 200 वोट ले लें, 400 वोट ले लें, 500 वोट ले लें, जितने असेंबली की सीटें नहीं है उससे ज्यादा वोट ले लें, तब भी शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं बन सकते। क्योंकि फॉर्म 45 के मुताबिक नून लीग की सिर्फ और सिर्फ 17 सीटें हैं। इससे ऊपर एक सीट नहीं ले जा सकते और इन 17 सीटों पर तो वजीर आजम बनना मुमकिन नहीं है। बाकी सारी सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम करती है हमारी हैं। अगर उनकी हैं तो फिर उनको ये सीटें मिलने जा रही हैं। शहबाज शरीफ साहब खाली हाथ रह जाएंगे। दोस्तों, बड़ी बारीक वारदात यहां पर डाली जा रही है, वो मैं आपको समझाता हूं और किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सारी गेम उलट दी है। दोस्तों, माजी में एक ऐसा वाकया मेरे महाराज के साहबजादे के साथ, यानी कि मिस्टर CM पंजाब हमजा शहबाज साहब के साथ हो चुका है। दोस्तों, तब भी उन्होंने इन लोगों ने एक गेम डाली थी। वो गेम आपको समझाता हूं तो मेरे ख्याल में आज की गेम आपको बड़ी आसानी से समझ आ जाएगी। दोस्तों, तब हुआ यूं था कि हमजा शहबाज साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटों पर वजीर आला पंजाब बने थे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालतों में चली गई। अदालतों ने डंडा फेर दिया और ऐसा डंडा चला अदालत का कि 20 लोटे जिन्होंने हमजा शहबाज को वोट दिया था उनको डी सीट कर दिया गया। डी सीट करने के बाद हमजा शहबाज की कुर्सी धड़म से गिर गई। हमजा शहबाज वजीर आला ना रहे। बाद में फिर परवेज इलाही साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वजीर आला पंजाब बन गए। आपने देखा होगा, आपको याद होगा, जिसको याद नहीं तो मैंने वाकया बता दिया है। अब आपको यह वाला वाकया समझने में आसानी हो जाएगी। दोस्तों, यहां क्या सीन है, अभी तक ऐवान पूरा नहीं है, एक बात। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि जो नून लीग के पास सीटें हैं, जो पीपल्स पार्टी के पास सीटें हैं, वो हमारी हैं। वो इशू जू का तू खड़ा है और इन दो इश्यूज के होते हुए अच्छा, जो मखसूस नशिस्तें हैं वो नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM वो इलेक्शन कमीशन में चली गई। वो कह रही थी कि ये हमें दे दो। इलेक्शन कमीशन सीटें दबा के बैठा है। वो इसलिए कि इलेक्शन कमीशन कहता है कि अगर सीटें इनको दे दी जाएं, नून लीग वालों को और PP वालों को, तो फिर PTI यही केस लेकर इलेक्शन कमीशन चली जाए और सुप्रीम कोर्ट चली जाएगी कि जनाब ये तो सीटें हमारी हैं, इन लोगों ने हथियाई हुई हैं, तो ये सीटें इन लोगों को मिल जानी है वापस। जब वापस मिल जाएगी तो इन सीटों पर बना हुआ शहबाज शरीफ वजीर आजम धड़म से नीचे गिर जाएगा।
اسی لیے الیکشن کمیشن آج سیٹیں دبا کے بیٹھا ہے، اور دبا کے بیٹھا ہے تو پاکستان تحریک انصاف اس کے خلاف بھی سپریم کورٹ، اور پھر ساتھ ساتھ شعیب شاہین نے اعلان کر دیا کہ جناب ہمارے پاس فارم 45 سارے موجود ہیں، ساری سیٹوں کے موجود ہیں، اور ہم جا رہے ہیں الیکشن کمیشن، الیکشن کمیشن کہہ رہا ہوں، سپریم کورٹ۔ سپریم کورٹ دوستو اس کیس کو اسی نوعیت کے کیس ہے یہ، اور انہی پیرامیٹرز پر دیکھے گی جن پیرامیٹرز پر وزیر اعلیٰ پنجاب یعنی حمزہ شہباز کے کیس کو دیکھا گیا تھا۔ ہوگا کیا جب معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا، سپریم کورٹ یہ ساری جتنی بھی سیٹیں ہیں، جتنی بھی سیٹیں ان لوگوں نے ہتھیائی ہوئی ہیں، یہ ساری جب پاکستان تحریک انصاف کو مل جائیں گی تو سارے فیصلے جتنے بھی، چاہے وزیر اعظم ہو، اسپیکر ہو، ڈیپٹی اسپیکر ہو، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ ریورس ہو جائیں گے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں چلے جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ ساری جب سیٹیں ملیں گی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو یہ سارے کے سارے عہدے بھی مل جائیں گے، یعنی اسپیکر کا عہدہ بھی مل جائے گا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ راجہ پرویز اشرف کی جگہ آپ کو دوبارہ جو ہے وہ اسد کیسر بیٹھے نظر آئیں گے۔ اس لیے دیکھا آپ نے دوستو کہ یہ خبریں بھی آئی تھی کہ شاید پاکستان تحریک انصاف اسد کیسر کو کوئی ایم پی اے کی سیٹ دے کر اور ان کو وزیر اعلیٰ کے پی کے بنانا چاہتی ہے، لیکن نہیں، پاکستان تحریک انصاف اسد کیسر کو اسپیکر ہی بنائے گی، اور وہ کانفیڈنٹ ہیں اس معاملے میں کہ ہمیں سیٹیں واپس مل جائیں گی اور اسد کیسر جو ہے وہ بن جائیں گے اسپیکر۔ اور ابھی فی الوقت جو ہے وقتی طور پر انیشلی عمر ایوب صاحب کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، اور بعد میں پھر عمران خان صاحب وزیر اعظم بنیں گے۔ تو عمران خان صاحب وزیر اعظم کس طرح بنیں گے وہ بھی ایک پروسیس ہے، اس پروسیس کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کس طرح وزیر اعظم بنیں گے۔ لیکن اس سے پہلے ایک اور معاملہ ہے، وہ یہ کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب کی اپنی جو سیٹ ہے، مزے کی بات یہ ہے اپنی سیٹ متنازع ہے، ان کے بھائی کی سیٹ متنازع ہے، تو یہ سیٹیں بھی دھڑام سے گر جائیں گی، اور یہ سارے کے سارے فیصلے ریورس ہو جائیں گے۔ پھر جب پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ بنائے گی پھر کیا ہوگا؟ عمر ایوب صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ہم سب سے پہلے عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں وہ ختم کروائیں گے، جس طرح علی امین گنڈا پور صاحب کے پی کے میں کروا رہے ہیں، یہ وفاق میں اس طرح سے عمران خان صاحب کے کیسز ٹیکنیکلی اور قانونی طور پر ختم کروا کے پھر پاکستان تحریک انصاف کا یہ پلان سامنے آ رہا ہے، اور یہ کئی حلقوں میں اور کئی دنوں سے یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ، یہ نیچے کے ٹریبیونلز کے فیصلے جو ہیں یہ تو رک سکتے ہیں، یہ لٹکا رہے ہیں، اور ان کے لٹکانے کی وجہ سے، الیکشن کمیشن کے لٹکانے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف اب سپریم کورٹ جا رہی ہے۔ تو جب یہ سارا معاملہ ہو جائے گا پھر عمران خان صاحب کی نااہلی ختم کر کے، سزائیں ختم کر کے، عمران خان صاحب کو میاں والی سے الیکشن لڑوایا جائے گا، جہاں سے انہوں نے کاغذات بھی جمع کرائے تھے، اور جہاں سے عمران خان صاحب 2018 میں الیکشن لڑے تھے، اور جو سیٹ انہوں نے رکھی تھی باقی ساری سیٹیں چھوڑ کر جو وہ سیٹ رکھی تھی اور اس پر وزیر اعظم 4.25 سال رہے تھے، اب پھر اسی حلقے سے دوبارہ عمران خان صاحب ضمنی الیکشن لڑیں گے۔ ضمنی الیکشن لڑنے کے لیے وہاں پر بھی اس وقت ماحول بنایا جا رہا ہے، یہ سارے آثار بتا رہے ہیں کہ عمران خان آ رہا ہے، اور پھر فائنلی عمران خان ہی وزیر اعظم ہوگا تو ہی یہ ایوان چل پائے گا، ادروائز شہباز شریف صاحب کو نہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ایکسیپٹ کر رہی ہے، کیونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پر انٹرنیشنل کنٹریز کے جو وہاں کی پبلک ہے اس کا پریشر ہے، وہ ان کو جناب ایون امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو وہاں کی پبلک خط لکھ رہی ہے، وہاں کے سینیٹرز خط لکھ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو قبول نہ کیا جائے، اور شہباز شریف صاحب کو جب امریکہ قبول نہیں کر پاتا تو پھر امریکہ کے اتحادیوں کے لیے بھی ممکن نہیں ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کو قبول کرے۔ تو میرے مہاراج کی یہ جو کرسی ہے، یہ کرسی ویسے وہ لینا نہیں چاہتے تھے، مجھے ان کے ساتھ ہمدردی ہے، وہ یہ کرسی لینا نہیں چاہتے تھے، زبردستی ان کے گلے میں ڈالی گئی تھی۔ وہ پچھلی دفعہ وہ لینا چاہتے تھے تو انہیں کرسی پر بٹھا دیا گیا، اس بار وہ لینا نہیں چاہتے تھے، نواز شریف صاحب نے جواب دے دیا میں نہیں لوں گا یہ مانگے تانگے کی سیٹیں جو ایک ہفتے بعد ہی فیصلہ ریورٹ ہو جائے اور ایک ہفتے بعد ہی مجھے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے۔ تو شہباز شریف صاحب بھی نہیں لینا چاہ رہے تھے، جب بیٹھنا نہیں چاہ رہے تھے تو
تو اگلوں نے یہ کرسی شہباز شریف صاحب کے گلے میں ڈال دی۔ اب شہباز شریف صاحب خود یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ کسی طرح سے میرے گلے سے اس کرسی کا طوق نکل جائے۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔